أتذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري. السلام علیکم، میں مشتاق احمد آپ سبھی دیش واسیوں کے دل کی گہرائیوں سے عید مبارک بات پیش کرتا ہوں اور سبھی سے گزارش کرتا ہوں عید منائے اپنے گھر پہ اور سوستھ رہے اور سیف رہے۔ آپ لوگ جانتے ہیں کہ اس وقت پوری دنیا کووڈ کی مہاماری سے جنگ لڑ رہی ہے، تو آپ لوگ سے صلاح ہے کہ آپ لوگ بنا وجہ گھر سے باہر نہ نکلے، اگر نکلتے بھی ہیں تو ماسک پہنے، سینیٹائزر یوز کرے اور سوشل ڈسٹینسنگ رکھے، جیسا یہ ایک سے دوسری تک نہ پھیلے یہ بیماری، اور زیادہ سے زیادہ کوشش کرنا اپنے گھر میں ہی رہے اور تہوار بھی جو ہے مناتے ہیں وہ اپنے گھر سے ہی منائیں، اگر کوئی ضرورت پڑے تو ہی گھر سے نکلے ورنہ نہ نکلے بہتر رہے گا، اور گورنمنٹ جو بھی گائیڈ لائنز دیا ہے اسے فالو کرے اور اسے پوری عمل کرے، اور بنگال کے لوگوں کو میں شبھ کامنائیں دیتا ہوں کہ وہ لوگ ٹی ایم سی کو جتایا ہے، بوبی دا کو جتایا ہے اور ممتا دیدی کو جتایا ہے اور دھرم کی راجنیتی کو منہ توڑ جواب دیا ہے، اور بوبی دا کو مبارکباد دیتا ہوں، وہ بڑے مارجن سے جیتے ہیں اور یہ کوٹ علاقہ میں بہت ہی کام کیے ہیں، آئندہ آنے والا پانچ سال میں بھی بہت کام کریں گے اور اس میں عوام کو بڑا سکون ملا ہے ان کے جیت سے، اور خوش بھی ہے پورا پورٹ ایریا، کیا پورا بنگال خوش ہے ٹی ایم سی کی جیت سے۔ بس اسی بات سے اپنے بات کو ختم کرتا ہوں اور سب عوام کو عید کی شبھ کامنائیں اور السلام علیکم۔ السلام علیکم، میں نور احمد، میں اپنی طرف سے ہندوستان کے سارے لوگوں کو عید کی مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور دنیا میں جو کرونا وائرس نامی وبا پھیلی ہوئی ہے اسے میں لوگوں کو بلا وجہ باہر نہ نکلنے کی گزارش کرتا ہوں، اور گورنمنٹ جو رول اینڈ ریگولیشن کرونا وائرس کے لیے پیش کیا ہے اس کو فالو کرنے کے لیے ریکویسٹ کرتا ہوں، ہمارے گورنمنٹ نے جو ضروری ہدایت دیے ہیں اس کو فالو کریں، جیسے بلا وجہ گھر سے باہر نہ نکلے اور گھر سے جب نکلے تو سینیٹائزر یوز کرے، ماسک یوز کرے اور بلا وجہ گھر سے نہ نکلے۔ ساتھ ہی ساتھ میں سبوں کو اپنی طرف سے، نور احمد میرا نام ہے، سبوں کو اپنی طرف سے عید کی مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، عید مبارک ہو آپ سبھی کو، ہر قوم کو میرے طرف سے عید مبارک کا بدھائی ہو، جو ہندو مسلم سکھ عیسائی جو بھی ہو، لیکن کھلے دل کے ساتھ میں عید مبارک کہتا ہوں۔ اور آج ہمارے جو ملک میں ہو رہا ہے، جو کنٹری میں ہو رہا ہے، اس کا لے کر کے ہمیں بہت دکھ اور کھید ہے دل میں کہ یہ چیز نہیں ہونا چاہیے تھا، پھر بھی ہو رہا ہے، لیکن ہم لوگ مجبور ہیں، اس میں کچھ کر نہیں سکتے، پر ہمارے سرکار کچھ کر رہے ہیں، یہ بہت بڑی بات ہے، لیکن اس کے لیے میں آپ سبھی کو ہاردک بدھائی دیتا ہوں کہ عید مبارک، آپ سبھی کو میں دل کے ساتھ کہتا ہوں۔ یہ ہمارے جو حسن سعید یوتھ آرگنائزیشن ہے اس کے جانب سے ہر یہاں کے ممبران ہیں، اس کے طرف سے میں آپ سبھی کو عید مبارک کہتا ہوں۔ السلام علیکم۔